ड्रामा सीरियल बादशाह गुलाम की आने वाली एपिसोड काफ़ी ज़्यादा इंटरेस्टिंग होने वाली है, क्योंकि आने वाली एपिसोड में बादशाह की सिफारिश की बदौलत गुलाम गिरफ्तारी से बच जाता है। जी हाँ नाजरीन, इसी वजह से नाजरीन बादशाह की वजह से ही गुलाम जो है वो बच जाता है। और उसके बाद सिर्फ यही तक महदूद नहीं रहती नाजरीन, बल्कि जब बादशाह को गुलाम से मालूम होता है कि उसके साथ जो लड़की है उसके पास रहने के लिए ना कोई ठिकाना है और ना ही कोई वालिद का इंतकाल हो चुका है, और ना बादशाह नरम लहजे में कहता है, गुलाम तुम बिल्कुल फिक्र ना करो, इस लड़की को मेरे पास फार्म हाउस ले आओ, मैं उसके क्या मुकम्मल बंदोबस्त कर दूंगा। इसके लिए रहने की जगह और काफ़ी ज़्यादा इसकी ज़रूरत का सामान इसके लिए बंदोबस्त कर दूंगा। वैसे भी इस बहाने तुम भी वापस सुंदरी नगर आ जाओगे। भाई तुम्हें कहे गए हुए काफी दिन हो गए हैं। गुलाम दिल से शुक्रिया अदा करता है और फोन रखने ही सुंदरी को खुशखबरी सुनाता है। मुस्कुराते हुए वो कहता है, मेरे दोस्त ने तुम्हारे रहने का इंतजाम कर दिया है। मैंने तुम्हें पहले भी बताया था कि उसका नाम बादशाह है और वो इस इलाके के नए वजीर हैं। यह सुनकर सुंदरी के दिल को हल्का सा सुकून मिलता है। वह सोचती है कि जैसे गुलाम एक नेक और शरीफ इंसान है, शायद बादशाह भी वैसा ही होगा। मगर उसके इल्म में नहीं था कि जिस बादशाह के पास वो जाने वाली है वो कोई और नहीं बल्कि वही शख्स है जिससे वो नफरत करती है। वही आदमी जिसने रास्ते में उसे एक रिक्शा समझकर उसकी कीमत पूछी थी। जी हाँ नाजरीन, यही बात होती है। ये खामोशी और वो परथा आदमी गुलाम के दिल में भी अजीब सा एहसास पैदा करता है। शायद वो सुंदरी से मोहब्बत करने लगता है। अब वो चाह कर भी उससे दूर नहीं रह सकता। इसकी हर सोच और हर लम्हा सुंदरी के बगैर अधूरा सा लगता है। असल मोड़ इस वक्त आता है नाजरीन, जब गुलाम सुंदरी को साथ लेकर बादशाह के फार्म हाउस पहुंचता है। वो रास्ते में वो उसे तसल्ली देता है, बादशाह बहुत नेक और मुखलिस इंसान है, वो तुम्हारी मदद ज़रूर करेगा, परेशान होने की बिल्कुल ज़रूरत नहीं है। जैसे ही गुलाम सुंदरी को बादशाह से मिलवाने देते हैं, सुंदरी बादशाह का चेहरा देखते ही साकत तह जाती है। उसी पर बिजली गिर पड़ती है। बादशाह उसे पहचान नहीं पाता क्योंकि सुंदरी ने निकाब ओढ़ा रखा होता है। लेकिन सुंदरी के कदमों तले जमीन निकल जाती है और वो फौरन अपना चेहरा छुपाकर वहां से निकलने की कोशिश करती है। गुलाम सोचता है कि शायद उसे घबराहट हो रही है या ताज़ा हवा चाहिए, लेकिन हकीकत यह है कि सुंदरी को बादशाह से शायद खौफ और नफरत है। उसकी आंखों और चेहरे की हर उदासी उसके दिल की नफरत जाहिर कर रही होती है कि अंदर गुलाम बादशाह को सब कुछ बताता है कि यह लड़की किसे मिली और किस तरह इसने सुंदरी के मरहूर वालिद की सपड़त खाक किया। गुलाम अभी सुंदरी के वालिद का नाम लेने ही वाला होता है कि उसे दादा जान की तरबियत याद आ जाती है। खबरदार गुलाम, अगर तुम्हारा मुंह से इश्क अली का नाम निकला तो यह याद आते ही गुलाम रुक जाता है और बादशाह को इश्क अली का नाम नहीं बताता। अब हालात और भी पेचीदा हो जाते हैं। एक तरफ गुलाम के दिल में सुंदरी के लिए मोहब्बत बढ़ जाती है, तो दूसरी तरफ सुंदरी के दिमाग में शक हो है और बेचैनी जन्म ले लेती है और सोचती है कि कहीं उसने गुलाम पर भरोसा करके कोई गलती तो नहीं की। अगर गुलाम वाकई शरीफ है तो वो बादशाह जैसे खराब आदमी के साथ क्यों है? क्या उसे नहीं मालूम कि बादशाह ने मेरी बोली लगाई थी? कहीं गुलाम ने मुझे धोखा तो नहीं दे दिया? कहीं पहले से वो दोनों मुलाकात में तो नहीं है? ये सोचते सोचते सुंदरी के इससे बहुत कुछ सवालात दिमाग में गूंजने लगते हैं। सुंदरी के दिमाग में सैकड़ों सवाल गूंजते हैं। आखिरकार वो फैसला करती है कि यहाँ से जाना ही बेहतर होगा। वो किसी को कुछ बताए बगैर वहां से निकल जाती है। कुछ देर बाद जब गुलाम बाहर आता है तो सुंदरी वहां नहीं होती। वो घबरा कर अंदर आता है और बादशाह को इतला देता है कि सुंदरी गायब हो चुकी है। बादशाह भी हैरान रह जाता है, अभी तो यही थी, अचानक कहाँ गई? लेकिन असल धमाका अभी बाकी है। सुंदरी सीधा जहानदार के कब्जे में आ जाती है। जहानदार के लोग उसे अगवा कर लेते हैं, एक तरीक और सुनाता गोदाम में बंद कर देते हैं। ना जाने कैसे, मगर जहांदान को मालूम था कि
غلام سندری کو بادشاہ کے پاس لے آیا ہے اور ممکن ہے بادشاہ اسے واپس سندری نگر لے آئے۔ اسی خوف سے جہاں دار نے چال چلی اور سندری کا اغوا کروایا دیا، اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ کیا بادشاہ و غلام مل کر سندری کو ڈھونڈ پائیں گے؟ اگر وہ صحیح سلامت مل بھی جائے تو کیا وہ دوبارہ ان پر بھروسہ کر سکے گی؟ اور آخر میں کون ہوگا جو سندری کو اپنا بنا پائے گا؟ بادشاہ، غلام، یہ سب فعل علم اور مخلص ایک اندازہ ہے جو درست بھی ہو سکتا ہے اور غلط بھی ہو سکتا ہے۔ آپ کا کیا خیال ہے؟ کیا واقعی کہانی اس رخ پر پہنچے گی؟ یا اپنی رائے ضرور دیں، اور اگر یہ ویڈیو پسند آئی ہو تو لائک کریں اور چینل کو سبسکرائب کرنا مت بھولیں۔ شکریہ، اللہ حافظ۔ ڈرامہ سیریل بادشاہ غلام کی آنے والی ایپیسوڈ کافی زیادہ انٹرسٹنگ ہونے والی ہے، کیونکہ آنے والی ایپیسوڈ میں بادشاہ کی سفارش کی بدولت غلام گرفتاری سے بچ جاتا ہے۔ جی ہاں ناظرین، اسی وجہ سے ناظرین بادشاہ کی وجہ سے ہی غلام جو ہے وہ بچ جاتا ہے، اور اس کے بعد صرف یہی تک محدود نہیں رہتی ناظرین، بلکہ جب بادشاہ کو غلام سے معلوم ہوتا ہے کہ اس کے ساتھ جو لڑکی ہے اس کے پاس رہنے کے لیے نہ کوئی ٹھکانہ ہے اور نہ ہی کوئی والد کا انتقال ہو چکا ہے، اور نہ بادشاہ نرم لہجے میں کہتا ہے غلام تم بالکل فکر نہ کرو، اس لڑکی کو میرے پاس فارم ہاؤس لے آؤ، میں اس کے کیا مکمل بندوبست کر دوں گا، اس کے لیے رہنے کی جگہ اور کافی زیادہ اس کی ضرورت کا سامان اس کے لیے بندوبست کر دوں گا، ویسے بھی اس بہانے تم بھی واپس سندری نگر آ جاؤ گے، بھائی تمہیں کہے گئے ہوئے کافی دن ہو گئے ہیں۔ غلام دل سے شکریہ ادا کرتا ہے اور فون رکھنے ہی سندری کو خوشخبری سناتا ہے۔ مسکراتے ہوئے وہ کہتا ہے میرے دوست نے تمہارے رہنے کا انتظام کر دیا ہے، میں نے تمہیں پہلے بھی بتایا تھا کہ اس کا نام بادشاہ ہے اور وہ اس علاقے کے نئے وزیر ہیں۔ یہ سن کر سندری کے دل کو ہلکا سا سکون ملتا ہے، وہ سوچتی ہے کہ جیسے غلام ایک نیک اور شریف انسان ہے، شاید بادشاہ بھی ویسا ہی ہوگا، مگر اس کے علم میں نہیں تھا کہ جس بادشاہ کے پاس وہ جانے والی ہے وہ کوئی اور نہیں بلکہ وہی شخص ہے جس سے وہ نفرت کرتی ہے، وہی آدمی جس نے راستے میں اسے ایک رخصا سمجھ کر اس کی قیمت پوچھی تھی۔ جی ہاں ناظرین، یہی بات ہوتی ہے، یہ خاموشی اور وہ پرتھا آدمی غلام کے دل میں بھی عجیب سا احساس پیدا کرتا ہے، شاید وہ سندری سے محبت کرنے لگتا ہے، اب وہ چاہ کر بھی اس سے دور نہیں رہ سکتا، اس کی ہر سوچ اور ہر لمحہ سندری کے بغیر ادھورا سا لگتا ہے۔ اصل موڑ اس وقت آتا ہے ناظرین جب غلام سندری کو ساتھ لے کر بادشاہ کے فارم ہاؤس پہنچتا ہے، وہ راستے میں وہ اسے تسلی دیتا ہے بادشاہ بہت نیک اور مخلص انسان ہے، وہ تمہاری مدد ضرور کرے گا، پریشان ہونے کی بالکل ضرورت نہیں ہے۔ جیسے ہی غلام سندری کو بادشاہ سے ملوانے ہیں، سندری بادشاہ کا چہرہ دیکھتے ہی ساکت رہ جاتی ہے، اسی پر بجلی گر پڑتی ہے، بادشاہ اسے پہچان نہیں پاتا کیونکہ سندری نے نقاب اوڑھا رکھا ہوتا ہے، لیکن سندری کے قدموں تلے زمین نکل جاتی ہے اور وہ فوراً اپنا چہرہ چھپا کر وہاں سے نکلنے کی کوشش کرتی ہے۔ غلام سوچتا ہے کہ شاید اسے گھبراہٹ ہو رہی ہے یا تازہ ہوا چاہیے، لیکن حقیقت یہ ہے کہ سندری کو بادشاہ سے شاید خوف اور نفرت ہے، اس کی آنکھوں اور چہرے کی ہر اداسی اس کے دل کی نفرت ظاہر کر رہی ہوتی ہے کہ اندر غلام بادشاہ کو سب کچھ بتاتا ہے کہ یہ لڑکی کسے ملی اور کس طرح اس نے سندری کے مرحوم والد کی سپرد خاک کیا۔ غلام ابھی سندری کے والد کا نام لینے ہی والا ہوتا ہے کہ اسے دادا جان کی تربیت یاد آ جاتی ہے۔ خبردار غلام، اگر تمہارا منہ سے عشق علی کا نام نکلا تو یہ یاد آتے ہی غلام رک جاتا ہے اور بادشاہ کو عشق علی کا نام نہیں بتاتا۔ اب حالات اور بھی پیچیدہ ہو جاتے ہیں، ایک طرف غلام کے دل میں سندری کے لیے محبت بڑھ جاتی ہے تو دوسری طرف سندری کے دماغ میں شک ہو ہے اور بے چینی جنم لے لیتی ہے اور سوچتی ہے کہ کہیں اس نے غلام پر بھروسہ کر کے کوئی غلطی تو نہیں کی۔ اگر غلام واقعی شریف ہے تو وہ بادشاہ جیسے خراب آدمی کے ساتھ کیوں ہے؟ کیا اسے نہیں معلوم کہ بادشاہ نے میری بولی لگائی تھی؟ کہیں غلام نے مجھے دھوکہ تو نہیں دے دیا؟ کہیں پہلے سے وہ دونوں ملاقات میں تو نہیں ہے؟
ये सोचते सोचते सुंदरी के इससे बहुत कुछ सवालात दिमाग में गूंजने लगते हैं। सुंदरी के दिमाग में सैकड़ों सवाल गूंजते हैं। आखिरकार वो फैसला करती है कि यहाँ से जाना ही बेहतर होगा। वो किसी को कुछ बताए बगैर वहां से निकल जाती है। कुछ देर बाद जब गुलाम बाहर आता है तो सुंदरी वहां नहीं होती। वो घबरा कर अंदर आता है और बादशाह को इतला देता है कि सुंदरी गायब हो चुकी है। बादशाह भी हैरान रह जाता है, अभी तो यही थी, अचानक कहाँ गई। लेकिन असल धमाका अभी बाकी है। सुंदरी सीधा जहानदार के कब्जे में आ जाती है। जहानदार के लोग उसे अगवा कर लेते हैं, एक तरीक और सुनाता गोदाम में बंद कर देते हैं। ना जाने कैसे, मगर जहांदान को मालूम था कि गुलाम सुंदरी को बादशाह के पास ले आया है और मुमकिन है बादशाह उसे वापस सुंदरी नगर ले आए। इसी खौफ से जहांदार ने चाल चली और सुंदरी का अगवा करवाया दिया। अब सवाल ये पैदा होता है कि क्या बादशाह व गुलाम मिलकर सुंदरी को ढूंढ पाएंगे? अगर वो सही सलामत मिल भी जाए तो क्या वो दोबारा उन पर भरोसा कर सकेगी? और आखिर में कौन होगा जो सुंदरी को अपना बना पाएगा? बादशाह, गुलाम, यह सब फेल एल्मोर मुखलिस एक अंदाजा है जो दुरुस्त भी हो सकता है और गलत भी हो सकता है। आपका क्या ख्याल है? क्या वाकई कहानी उस वक्त पर पहुंचेगी? या अपनी राय जरूर दें। और अगर ये वीडियो पसंद आई हो तो लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलें। शुक्रिया, अल्लाह हाफिज़। ड्रामा सीरियल बादशाह गुलाम की आने वाली एपिसोड काफ़ी ज़्यादा इंटरेस्टिंग होने वाली है, क्योंकि आने वाली एपिसोड में बादशाह की सिफारिश की बदौलत गुलाम गिरफ्तारी से बच जाता है। जी हाँ नाजरीन, इसी वजह से नाजरीन बादशाह की वजह से ही गुलाम जो है वो बच जाता है। और उसके बाद सिर्फ यही तक महदूद नहीं रहती नाजरीन, बल्कि जब बादशाह को गुलाम से मालूम होता है कि उसके साथ जो लड़की है उसके पास रहने के लिए ना कोई ठिकाना है और ना ही कोई वालिद का इंतकाल हो चुका है, और ना बादशाह नरम लहजे में कहता है, गुलाम तुम बिल्कुल फिक्र ना करो, इस लड़की को मेरे पास फार्म हाउस ले आओ, मैं उसके क्या मुकम्मल बंदोबस्त कर दूंगा। इसके लिए रहने की जगह और काफ़ी ज़्यादा इसकी ज़रूरत का सामान इसके लिए बंदोबस्त कर दूंगा। वैसे भी इस बहाने तुम भी वापस सुंदरी नगर आ जाओगे। भाई तुम्हें कहे गए हुए काफी दिन हो गए हैं। गुलाम दिल से शुक्रिया अदा करता है और फोन रखने ही सुंदरी को खुशखबरी सुनाता है। मुस्कुराते हुए वो कहता है, मेरे दोस्त ने तुम्हारे रहने का इंतजाम कर दिया है। मैंने तुम्हें पहले भी बताया था कि उसका नाम बादशाह है और वो इस इलाके के नए वजीर हैं। यह सुनकर सुंदरी के दिल को हल्का सा सुकून मिलता है। वह सोचती है कि जैसे गुलाम एक नेक और शरीफ इंसान है, शायद बादशाह भी वैसा ही होगा। मगर उसके इल्म में नहीं था कि जिस बादशाह के पास वो जाने वाली है वो कोई और नहीं बल्कि वही शख्स है जिससे वो नफरत करती है। वही आदमी जिसने रास्ते में उसे एक रिक्शा समझकर उसकी कीमत पूछी थी। जी हाँ नाजरीन, यही बात होती है। ये खामोशी और वो परथा आदमी गुलाम के दिल में भी अजीब सा एहसास पैदा करता है। शायद वो सुंदरी से मोहब्बत करने लगता है। अब वो चाह कर भी उससे दूर नहीं रह सकता। इसकी हर सोच और हर लम्हा सुंदरी के बगैर अधूरा सा लगता है। असल मोड़ इस वक्त आता है नाज़रीन, जब गुलाम सुंदरी को साथ लेकर बादशाह के फार्म हाउस पहुंचता है। वो रास्ते में वो उसे तसल्ली देता है, बादशाह बहुत नेक और मुखलिस इंसान है, वो तुम्हारी मदद ज़रूर करेगा, परेशान होने की बिल्कुल ज़रूरत नहीं है। जैसे ही गुलाम सुंदरी को बादशाह से मिलवाने आते हैं, सुंदरी बादशाह का चेहरा देखते ही साकत रह जाती है। उसी पर बिजली गिर पड़ती है। बादशाह उसे पहचान नहीं पाता क्योंकि सुंदरी ने निकाब ओढ़ा रखा होता है। लेकिन सुंदरी के कदमों तले जमीन निकल जाती है और वो फौरन अपना चेहरा छुपाकर वहां से निकलने की कोशिश करती है। गुलाम सोचता है कि शायद उसे घबराहट हो रही है या ताज़ा हवा चाहिए, लेकिन हकीकत ये है कि सुंदरी को बादशाह से शायद खौफ और नफरत है। उसकी आंखों और चेहरे की हर उदासी उसके दिल की नफरत जाहिर कर रही होती है कि अंदर गुलाम बादशाह को सब कुछ बताता है कि ये लड़की किसे मिली और किस तरह इसने सुंदरी के मरहूर वालिद की सपड़त खाक किया। गुलाम अभी सुंदरी के वालिद का नाम लेने ही वाला होता है
کہ اسے دادا جان کی تربیت یاد آ جاتی ہے۔ خبردار غلام، اگر تمہارا منہ سے عشق علی کا نام نکلا تو یہ یاد آتے ہی غلام رک جاتا ہے اور بادشاہ کو عشق علی کا نام نہیں بتاتا۔ اب حالات اور بھی پیچیدہ ہو جاتے ہیں۔ ایک طرف غلام کے دل میں سندری کے لیے محبت بڑھ جاتی ہے تو دوسری طرف سندری کے دماغ میں شک ہو ہے اور بے چینی جنم لے لیتی ہے اور سوچتی ہے کہ کہیں اس نے غلام پر بھروسہ کر کے کوئی غلطی تو نہیں کی۔ اگر غلام واقعی شریف ہے تو وہ بادشاہ جیسے خراب آدمی کے ساتھ کیوں ہے؟ کیا اسے نہیں معلوم کہ بادشاہ نے میری بولی لگائی تھی؟ کہیں غلام نے مجھے دھوکہ تو نہیں دے دیا؟ کہیں پہلے سے وہ دونوں ملاقات میں تو نہیں ہے؟ یہ سوچتے سوچتے سندری کے سے بہت کچھ سوالات دماغ میں گونجنے لگتے ہیں۔ سندری کے دماغ میں سینکڑوں سوال گونجتے ہیں۔ آخر کار وہ فیصلہ کرتی ہے کہ یہاں سے جانا ہی بہتر ہوگا۔ وہ کسی کو کچھ بتائے بغیر وہاں سے نکل جاتی ہیں۔ کچھ دیر بعد جب غلام باہر آتا ہے تو سندری وہاں نہیں ہوتی۔ وہ گھبرا کر اندر آتا ہے اور بادشاہ کو اطلاع دیتا ہے کہ سندری غائب ہو چکی ہے۔ بادشاہ بھی حیران رہ جاتا ہے، ابھی تو یہی تھی، اچانک کہاں گئی؟ لیکن اصل دھماکہ ابھی باقی ہے۔ سندری سیدھا جہاندار کے قبضے میں آ جاتی ہے۔ جہاندار کے لوگ اسے اغوا کر لیتے ہیں، ایک طریق اور سناتا گودام میں بند کر دیتے ہیں۔ نہ جانے کیسے مگر جہاندار کو معلوم تھا کہ غلام سندری کو بادشاہ کے پاس لے آیا ہے اور ممکن ہے بادشاہ اسے واپس سندری نگر لے آئے۔ اسی خوف سے جہاندار نے چال چلی اور سندری کا اغوا کروایا دیا۔ اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ کیا بادشاہ و غلام مل کر سندری کو ڈھونڈ پائیں گے؟ اگر وہ صحیح سلامت مل بھی جائے تو کیا وہ دوبارہ ان پر بھروسہ کر سکے گی؟ اور آخر میں کون ہوگا جو سندری کو نہ بنا پائے گا؟ بادشاہ، غلام، یہ سب فعل علم اور مخلص ایک اندازہ ہے جو درست بھی ہو سکتا ہے اور غلط بھی ہو سکتا ہے۔ آپ کا کیا خیال ہے؟ کیا واقعی کہانی اس کو پر پہنچے گی؟ یا اپنی رائے ضرور دیں، اور اگر یہ ویڈیو پسند آئی ہو تو لائک کریں اور چینل کو سبسکرائب کرنا مت بھولیں۔ شکریہ، اللہ حافظ۔ ڈرامہ سیریل بادشاہ غلام کی آنے والی ایپیسوڈ کافی زیادہ انٹرسٹنگ ہونے والی ہے، کیونکہ آنے والی ایپیسوڈ میں بادشاہ کی سفارش کی بدولت غلام گرفتاری سے بچ جاتا ہے۔ جی ہاں ناظرین، اسی وجہ سے ناظرین بادشاہ کی وجہ سے ہی غلام جو ہے وہ بچ جاتا ہے، اور اس کے بعد صرف یہی تک محدود نہیں رہتی ناظرین، بلکہ جب بادشاہ کو غلام سے معلوم ہوتا ہے کہ اس کے ساتھ جو لڑکی ہے اس کے پاس رہنے کے لیے نہ کوئی ٹھکانہ ہے اور نہ ہی کوئی والد کا انتقال ہو چکا ہے، اور نہ بادشاہ نرم لہجے میں کہتا ہے غلام تم بالکل فکر نہ کرو، اس لڑکی کو میرے پاس فارم ہاؤس لے آؤ، میں اس کے کیا مکمل بندوبست کر دوں گا، اس کے لیے رہنے کی جگہ اور کافی زیادہ اس کی ضرورت کا سامان اس کے لیے بندوبست کر دوں گا۔ ویسے بھی اس بہانے تم بھی واپس سندری نگر آ جاؤ گے، بھائی تمہیں کہے گئے ہوئے کافی دن ہو گئے ہیں۔ غلام دل سے شکریہ ادا کرتا ہے اور فون رکھنے ہی سندری کو خوشخبری سناتا ہے۔ مسکراتے ہوئے وہ کہتا ہے میرے دوست نے تمہارے رہنے کا انتظام کر دیا ہے، میں نے تمہیں پہلے بھی بتایا تھا کہ اس کا نام بادشاہ ہے اور وہ اس علاقے کے نئے وزیر ہیں۔ یہ سن کر سندری کے دل کو ہلکا سا سکون ملتا ہے۔ وہ سوچتی ہے کہ جیسے غلام ایک نیک اور شریف انسان ہے، شاید بادشاہ بھی ویسا ہی ہوگا، مگر اس کے علم میں نہیں تھا کہ جس بادشاہ کے پاس وہ جانے والی ہے وہ کوئی اور نہیں بلکہ وہی شخص ہے جس سے وہ نفرت کرتی ہے، وہی آدمی جس نے راستے میں اسے ایک رخصا سمجھ کر اس کی قیمت پوچھی تھی۔ جی ہاں ناظرین، یہی بات ہوتی ہے، یہ خاموشی اور وہ پرتھا آدمی غلام کے دل میں بھی عجیب سا احساس پیدا کرتا ہے۔ شاید وہ سندری سے محبت کرنے لگتا ہے، اب وہ چاہ کر بھی اس سے دور نہیں رہ سکتا۔ اس کی ہر سوچ اور ہر لمحہ سندری کے بغیر ادھورا سا لگتا ہے۔ اصل موڑ اس وقت آتا ہے ناظرین جب غلام سندری کو ساتھ لے کر بادشاہ کے فارم ہاؤس پہنچتا ہے۔ وہ راستے میں وہ اسے تسلی دیتا ہے بادشاہ بہت نیک اور مخلص انسان ہے، وہ تمہاری مدد ضرور کرے گا، پریشان ہونے کی بالکل ضرورت نہیں ہے۔ جیسے ہی غلام سندری کو بادشاہ سے ملوانے ہیں، سندری بادشاہ کا چہرہ دیکھتے ہی ساکت رہ جاتی ہے۔
उसी पर बिजली गिर पड़ती है। बादशाह उसे पहचान नहीं पाता क्योंकि सुंदरी ने निकाब ओढ़ा रखा होता है, लेकिन सुंदरी के कदमों तले जमीन निकल जाती है और वो फौरन अपना चेहरा छुपाकर वहां से निकलने की कोशिश करती है। गुलाम सोचता है कि शायद उसे घबराहट हो रही है या ताज़ा हवा चाहिए, लेकिन हकीकत ये है कि सुंदरी को बादशाह से शायद खौफ और नफरत है। उसकी आंखों और चेहरे की हर उदासी उसके दिल की नफरत जाहिर कर रही होती है कि अंदर गुलाम बादशाह को सब कुछ बताता है कि ये लड़की किसे मिली और किस तरह इसने सुंदरी के मरहूर वालिद की सपरत खाक किया। गुलाम अभी सुंदरी के वालिद का नाम लेने ही वाला होता है कि उसे दादा जान की तरबियत याद आ जाती है। खबरदार गुलाम, अगर तुम्हारा मुंह से इश्क अली का नाम निकला तो। यह याद आते ही गुलाम रुक जाता है और बादशाह को इश्क अली का नाम नहीं बताता। अब हालात और भी पेचीदा हो जाते हैं। एक तरफ गुलाम के दिल में सुंदरी के लिए मोहब्बत बढ़ जाती है, तो दूसरी तरफ सुंदरी के दिमाग में शक हो है और बेचैनी जन्म ले लेती है और सोचती है कि कहीं उसने गुलाम पर भरोसा करके कोई गलती तो नहीं की। अगर गुलाम वाकई शरीफ है तो वो बादशाह जैसे खराब आदमी के साथ क्यों है? क्या उसे नहीं मालूम कि बादशाह ने मेरी बोली लगाई थी? कहीं गुलाम ने मुझे धोखा तो नहीं दे दिया? कहीं पहले से वो दोनों मुलाकात में तो नहीं है? ये सोचते सोचते सुंदरी के इससे बहुत कुछ सवालात दिमाग में गूंजने लगते हैं। सुंदरी के दिमाग में सैकड़ों सवाल गूंजते हैं। आखिरकार वो फैसला करती है कि यहाँ से जाना ही बेहतर होगा। वो किसी को कुछ बताए बगैर वहां से निकल जाती है। कुछ देर बाद जब गुलाम बाहर आता है तो सुंदरी वहां नहीं होती। वो घबरा कर अंदर आता है और बादशाह को इतला देता है कि सुंदरी गायब हो चुकी है। बादशाह भी हैरान रह जाता है, अभी तो यही थी, अचानक कहाँ गई? लेकिन असल धमाका अभी बाकी है। सुंदरी सीधा जहानदार के कब्जे में आ जाती है। जहानदार के लोग उसे अगवा कर लेते हैं, एक तरीक और सुनाता गोदाम में बंद कर देते हैं। ना जाने कैसे मगर जहांदान को मालूम था कि गुलाम सुंदरी को बादशाह के पास ले आया है और मुमकिन है बादशाह उसे वापस सुंदरी नगर ले आए। इसी खौफ से जहांदार ने चाल चली और सुंदरी का अगवा करवाया दिया। अब सवाल ये पैदा होता है कि क्या बादशाह व गुलाम मिलकर सुंदरी को ढूंढ पाएंगे? अगर वो सही सलामत मिल भी जाए तो क्या वो दोबारा उन पर भरोसा कर सकेगी? और आखिर में कौन होगा जो सुंदरी को अपना बना पाएगा? बादशाह, गुलाम, यह सब फेल एल्मोर मुखलिस एक अंदाजा है जो दुरुस्त भी हो सकता है और गलत भी हो सकता है। आपका क्या ख्याल है? क्या वाकई कहानी उस लोग पर पहुंचेगी? या अपनी राय जरूर दें। और अगर ये वीडियो पसंद आई हो तो लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलें। शुक्रिया, अल्लाह हाफिज़। ड्रामा सीरियल बादशाह गुलाम की आने वाली एपिसोड काफ़ी ज़्यादा इंटरेस्टिंग होने वाली है, क्योंकि आने वाली एपिसोड में बादशाह की सिफारिश की बदौलत गुलाम गिरफ्तारी से बच जाता है। जी हाँ नाजरीन, इसी वजह से नाजरीन बादशाह की वजह से ही गुलाम जो है वो बच जाता है। और उसके बाद सिर्फ यही तक महदूद नहीं रहती नाजरीन, बल्कि जब बादशाह को गुलाम से मालूम होता है कि उसके साथ जो लड़की है उसके पास रहने के लिए ना कोई ठिकाना है और ना ही कोई वालिद का इंतकाल हो चुका है, और ना बादशाह नरम लहजे में कहता है, गुलाम तुम बिल्कुल फिक्र ना करो, इस लड़की को मेरे पास फार्म हाउस ले आओ, मैं उसके क्या मुकम्मल बंदोबस्त कर दूंगा। इसके लिए रहने की जगह और काफ़ी ज़्यादा इसकी ज़रूरत का सामान इसके लिए बंदोबस्त कर दूंगा। वैसे भी इस बहाने तुम भी वापस सुंदरी नगर आ जाओगे। भाई तुम्हें कहे गए हुए काफी दिन हो गए हैं। गुलाम दिल से शुक्रिया अदा करता है और फोन रखने ही सुंदरी को खुशखबरी सुनाता है। मुस्कुराते हुए वो कहता है, मेरे दोस्त ने तुम्हारे रहने का इंतजाम कर दिया है। मैंने तुम्हें पहले भी बताया था कि उसका नाम बादशाह है और वो इस इलाके के नए वजीर हैं। यह सुनकर सुंदरी के दिल को हल्का सा सुकून मिलता है। वह सोचती है कि जैसे गुलाम एक नेक और शरीफ इंसान है, शायद बादशाह भी वैसा ही होगा। मगर उसके इल्म में नहीं था कि जिस बादशाह के पास वो जाने वाली है वो कोई और नहीं बल्कि वही शख्स है जिससे वो नफरत करती है। वही आदमी जिसने रास्ते में उसे एक रिक्शा समझकर
اس کی قیمت پوچھی تھی۔ جی ہاں ناظرین، یہی بات ہوتی ہے۔ یہ خاموشی اور وہ پرتھا آدمی غلام کے دل میں بھی عجیب سا احساس پیدا کرتا ہے۔ شاید وہ سندری سے محبت کرنے لگتا ہے، اب وہ چاہ کر بھی اس سے دور نہیں رہ سکتا۔ اس کی ہر سوچ اور ہر لمحہ سندری کے بغیر ادھورا سا لگتا ہے۔ اصل موڑ اس وقت آتا ہے ناظرین، جب غلام سندری کو ساتھ لے کر بادشاہ کے فارم ہاؤس پہنچتا ہے۔ وہ راستے میں وہ اسے تسلی دیتا ہے، بادشاہ بہت نیک اور مخلص انسان ہے، وہ تمہاری مدد ضرور کرے گا، پریشان ہونے کی بالکل ضرورت نہیں ہے۔ جیسے ہی غلام سندری کو بادشاہ سے ملوانے ہیں، سندری بادشاہ کا چہرہ دیکھتے ہی ساکت رہ جاتی ہے، اسی پر بجلی گر پڑتی ہے۔ بادشاہ اسے پہچان نہیں پاتا کیونکہ سندری نے نقاب اوڑھا رکھا ہوتا ہے، لیکن سندری کے قدموں تلے زمین نکل جاتی ہے اور وہ فوراً اپنا چہرہ چھپا کر وہاں سے نکلنے کی کوشش کرتی ہے۔ غلام سوچتا ہے کہ شاید اسے گھبراہٹ ہو رہی ہے یا تازہ ہوا چاہیے، لیکن حقیقت یہ ہے کہ سندری کو بادشاہ سے شاید خوف اور نفرت ہے۔ اس کی آنکھوں اور چہرے کی ہر اداسی اس کے دل کی نفرت ظاہر کر رہی ہوتی ہے کہ اندر غلام بادشاہ کو سب کچھ بتاتا ہے کہ یہ لڑکی کسے ملی اور کس طرح اس نے سندری کے مرحوم والد کی سپرد خاک کیا۔ غلام ابھی سندری کے والد کا نام لینے ہی والا ہوتا ہے کہ اسے دادا جان کی تربیت یاد آ جاتی ہے۔ خبردار غلام، اگر تمہارا منہ سے عشق علی کا نام نکلا تو… یہ یاد آتے ہی غلام رک جاتا ہے اور بادشاہ کو عشق علی کا نام نہیں بتاتا۔ اب حالات اور بھی پیچیدہ ہو جاتے ہیں۔ ایک طرف غلام کے دل میں سندری کے لیے محبت بڑھ جاتی ہے تو دوسری طرف سندری کے دماغ میں شک ہو ہے اور بے چینی جنم لے لیتی ہے اور سوچتی ہے کہ کہیں اس نے غلام پر بھروسہ کر کے کوئی غلطی تو نہیں کی۔ اگر غلام واقعی شریف ہے تو وہ بادشاہ جیسے خراب آدمی کے ساتھ کیوں ہے؟ کیا اسے نہیں معلوم کہ بادشاہ نے میری بولی لگائی تھی؟ کہیں غلام نے مجھے دھوکہ تو نہیں دے دیا؟ کہیں پہلے سے وہ دونوں ملاقات میں تو نہیں ہے؟ یہ سوچتے سوچتے سندری کے اس سے بہت کچھ سوالات دماغ میں گونجنے لگتے ہیں۔ سندری کے دماغ میں سینکڑوں سوال گونجتے ہیں۔ آخر کار وہ فیصلہ کرتی ہے کہ یہاں سے جانا ہی بہتر ہوگا۔ وہ کسی کو کچھ بتائے بغیر وہاں سے نکل جاتی ہے۔ کچھ دیر بعد جب غلام باہر آتا ہے تو سندری وہاں نہیں ہوتی۔ وہ گھبرا کر اندر آتا ہے اور بادشاہ کو اطلاع دیتا ہے کہ سندری غائب ہو چکی ہے۔ بادشاہ بھی حیران رہ جاتا ہے، ابھی تو یہی تھی، اچانک کہاں گئی؟ لیکن اصل دھماکہ ابھی باقی ہے۔ سندری سیدھا جہاندار کے قبضے میں آ جاتی ہے۔ جہاندار کے لوگ اسے اغوا کر لیتے ہیں، ایک طریق اور سناتا گودام میں بند کر دیتے ہیں۔ نہ جانے کیسے مگر جہاندار کو معلوم تھا کہ غلام سندری کو بادشاہ کے پاس لے آیا ہے اور ممکن ہے بادشاہ اسے واپس سندری نگر لے آئے۔ اسی خوف سے جہاندار نے چال چلی اور سندری کا اغوا کروایا دیا۔ اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ کیا بادشاہ و غلام مل کر سندری کو ڈھونڈ پائیں گے؟ اگر وہ صحیح سلامت مل بھی جائے تو کیا وہ دوبارہ ان پر بھروسہ کر سکے گی؟ اور آخر میں کون ہوگا جو سندری کو اپنا بنا پائے گا؟ بادشاہ، غلام، یہ سب فعل علم اور مخلص ایک اندازہ ہے جو درست بھی ہو سکتا ہے اور غلط بھی ہو سکتا ہے۔ آپ کا کیا خیال ہے؟ کیا واقعی کہانی اس وقت پر پہنچے گی؟ یا اپنی رائے ضرور دیں، اور اگر یہ ویڈیو پسند آئی ہو تو لائک کریں اور چینل کو سبسکرائب کرنا مت بھولیں۔ شکریہ، اللہ حافظ۔ ڈرامہ سیریل بادشاہ غلام کی آنے والی ایپیسوڈ کافی زیادہ انٹرسٹنگ ہونے والی ہے، کیونکہ آنے والی ایپیسوڈ میں بادشاہ کی سفارش کی بدولت غلام گرفتاری سے بچ جاتا ہے۔ جی ہاں ناظرین، اسی وجہ سے ناظرین بادشاہ کی وجہ سے ہی غلام جو ہے وہ بچ جاتا ہے، اور اس کے بعد صرف یہی تک محدود نہیں رہتی ناظرین، بلکہ جب بادشاہ کو غلام سے معلوم ہوتا ہے کہ اس کے ساتھ جو لڑکی ہے اس کے پاس رہنے کے لیے نہ کوئی ٹھکانہ ہے اور نہ ہی کوئی والد کا انتقال ہو چکا ہے، اور نہ بادشاہ نرم لہجے میں کہتا ہے غلام تم بالکل فکر نہ کرو، اس لڑکی کو میرے پاس فارم ہاؤس لے آؤ، میں اس کے قیام مکمل بندوبست کر دوں گا، اس کے لیے رہنے کی جگہ اور کافی زیادہ اس کی ضرورت کا سامان اس کے لیے بندوبست کر دوں گا۔ ویسے بھی اس بہانے تم بھی واپس سندری
نگر آ جاؤ گے؟ بھائی تمہیں کہے گئے ہوئے کافی دن ہو گئے ہیں۔ غلام دل سے شکریہ ادا کرتا ہے اور فون رکھنے ہی سندری کو خوشخبری سناتا ہے۔ مسکراتے ہوئے وہ کہتا ہے، میرے دوست نے تمہارے رہنے کا انتظام کر دیا ہے۔ میں نے تمہیں پہلے بھی بتایا تھا کہ اس کا نام بادشاہ ہے اور وہ اس علاقے کے نئے وزیر ہیں۔ یہ سن کر سندری کے دل کو ہلکا سا سکون ملتا ہے۔ وہ سوچتی ہے کہ جیسے غلام ایک نیک اور شریف انسان ہے، شاید بادشاہ بھی ویسا ہی ہوگا، مگر اس کے علم میں نہیں تھا کہ جس بادشاہ کے پاس وہ جانے والی ہے وہ کوئی اور نہیں بلکہ وہی شخص ہے جس سے وہ نفرت کرتی ہے، وہی آدمی جس نے راستے میں اسے ایک رخصا سمجھ کر اس کی قیمت پوچھی تھی۔ جی ہاں ناظرین، یہی بات ہوتی ہے، یہ خاموشی اور وہ اوپر تھا آدمی